ज़रा देर पहले शुरू होना था लेकिन कुछ तकनीकी मुश्किलात की वजह से ज़रा ताखीर से शुरू हो रहा है, बट वेल वी आर हियर नाउ. आज जो हमारे हैंगआउट का मौजू है, पहले मैं उसकी थोड़ी सी वजाहत कर दूँ. एक पैट्रियट कौन है, हुब्बुल वतन कौन है, अपने मुल्क से प्यार करने वाला कौन है, और ये कौन डिफ़ाइन करता है कि ये बंदा सही है, ये बंदा नहीं है. और अगर किसी से आपका इख्तलाफ राय हो, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो किसी भी चीज़ के बारे में, तो एक सिविलाइज्ड महज़ब कॉन्वर्सेशन, बातचीत होने की बजाय ज़ात पे हमले, ज़ातियात पर हमले और पर्सनल अटैक्स क्यों होने लगते हैं. आज हमारा मौजू यही है. इस वक्त हम जिस बारे में बात करेंगे, ऐसा नहीं है कि पहले ऐसा नहीं हुआ, इस तरह की चीज़ें पहले भी ट्विटर पर भी इसके उसके बाहर भी काफ़ी होती रही हैं, लेकिन इन दिस मोस्ट रीसेंट एपिसोड बॉलीवुड में एक फिल्म बनी जिसमें पाकिस्तान से मुतल्लिक कुछ रेफरेंसेस थी, जिसके जवाब में पाकिस्तानी एक मीडिया पर्सनालिटी हैं, उन्होंने एक वीडियो बनाया, उनके जवाब में एक और वीडियो बना, बीच में एक अदाकारा और एक अदाकार भी इन्वॉल्व हो गए, फैलते फैलते बात बहुत फैल गई. तो बात आज हम इसी बारे में करेंगे, और जो हमारे आज पैनलिस्ट हैं वो दरअसल इस ट्विटर स्टॉर्म, आप इसे कह लें जो कहना चाहें कह लें, उसके दो मरकजी किरदार हैं. फैसल कुरैशी जो कि मीडिया पर्सनालिटी हैं, लाहौर से इस वक्त हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं, और जिब्रान नासिर, समाजी कारकुन, सोशल एक्टिविस्ट, जिन्होंने फैसल कुरैशी के वीडियो के जवाब में वीडियो बनाया, वो भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं. इस्लामाबाद से हमारे साथ ताहिर इमरान हैं, जो हमारे सोशल मीडिया एडिटर हैं, जो हमें थ्रू आउट दिस हैंग आउट, लोग इस हैंग आउट के बारे में, इस मौजू के बारे में क्या कह रहे हैं उससे हमें आगाह करते रहेंगे. बात शुरू करने से पहले मैं मुख्तसरन ये भी यहाँ कह दूँ कि ये बहस नहीं है जिब्रान नासिर और फैसल कुरैशी के दरमियान, ये कोई मुबाहिसा नहीं है, चैट शो भी नहीं है, ये एक बातचीत है, इट्स अ सिविलाइज्ड कॉन्वर्सेशन. हम समझने की कोशिश करेंगे जो ये मुख्तलिफ पॉइंट्स ऑफ व्यू हैं, ये क्या हैं, और क्या इनमें कहीं कॉमन ग्राउंड, रेकन्सिलिएशन की कोई गुंजाइश है या नहीं. हमारा मकसद ये है. ये गूगल हैंग आउट है, एक चैट शो नहीं है, तो इसलिए इसके जवाब भी थोड़े मुख्तलिफ हैं. मैं अपने दोनों पार्टिसिपेंट्स से दरख्वास्त करूँगी कि अगर उन्हें कोई बात कहनी हो और दूसरा बंदा बात कर रहा हो तो उनकी बात काटने की बजाय अगर आप मुझे इशारा कर दें तो आई विल कम टू यू एज सून एज आई कैन. तो चलें बात शुरू करते हैं. फैसल कुरैशी साहब का जो वीडियो है वो जिब्रान आपने भी देखा, मैंने भी देखा, हम सब ने देखा. व्हाई डिड यू फील द नीड, आपको ऐसा क्यों लगा कि आपको उसका जवाब देना है? आखिर आपने खुद अपने वीडियो में कहा आज़ादी इजहार, आज़ादी राय का हक सबको है, फैसल कुरैशी को भी. सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगा, मैं बात वाजे कर दूं कि मेरा कोई भी फैंटम को लेके अभी तक ऐसा बयान नहीं आया कि उस मूवी को डिफेंड करें या उस मूवी को पाकिस्तान में चलाएं, ना मैं किसी मूवी की लड़ाई में पढ़ना चाहता हूं. मेरी ख्वाहिश रहती है कि मैं अपने वक्त अपनी जिंदगी के साथ मायने लड़ूं, वो दहशतगर्दी के खिलाफ हो, इलेक्ट्रिसिटी के खिलाफ हो, और किसी फिल्म को लेकर हम उससे ना लड़ें. दूसरी बात यह कि मैंने सिर्फ फैसल को एड्रेस नहीं किया, उसके अंदर तीन लोग और थे जिनका मैंने नाम लिया और उन तीन लोगों ने बहुत ग्रेसफुली वो क्रिटिसिज्म एक्सेप्ट की. तीसरी बात यह कि हम जब बात कर रहे हैं आज़ादी इजहार की तो और नोशंस भी एग्जिस्ट करते हैं उस पराए में जिसको हम राइट्स और फ्रीडम्स कहते हैं, जिसमें हेट स्पीच आती है, जिसमें डिस्क्रिमिनेशन आती है, जिसमें प्रेजुडिसेस आते हैं, जिसमें बायसेस आते हैं. क्या हम अपनी आज़ादी इजहार से लोगों को एजुकेट कर रहे हैं या हम वही थकिया नुसी ख्याल जिनकी वजह से आम रोजमर्रा की जिंदगी के अंदर हमारे यहाँ औरतों को या ट्रांसजेंडर्स को या होमोसेक्सुअल्स को निशाना बनाया जाता है, क्योंकि उनको या उनके जेंडर को या उनकी सिंफ को कमजोर दिखाने के लिए, नाजुक दिखाने के लिए या डिसग्रेसफुल दिखाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. और मैं यहाँ पे किस वाजे कर दूँ कि हाँ, मैंने अपनी वीडियो में नाम लेके लोगों से मुखातिब हुआ और उसकी वजह थी. देखें, अफरीदी, शाहिद अफरीदी उस मुल्क का बहुत बड़ा सुपरस्टार है और इस कौम में जहाँ माशी बुरान हो, जहाँ हर किस्म का बुरान हो, क्रिकेट में एक अजीब खुशी ढूंढती है कौम. तो जब कौम की उमंगों और उम्मीदों के साथ अफरीदी मैदान में उतरता है और गैर जिम्मेदार शॉट खेलते हुए अगर वो डक पे आउट हो जाए तो मायूस होकर कौम ये नहीं बोलेगी कि वो जो गैर जिम्मेदार बैटिंग कर रहे हैं वो अब सही से बैटिंग करें. आफरीदी के मद्दा, आफरीदी के चाहने वाले जो आफरीदी से मुतासर और फॉलो करते हैं, वो आफरीदी को डायरेक्टली बोलते हैं कि भाई जरा मुस्तकिल मिजाजी ले आइए. इसी तरह मैंने उस वीडियो में भी कहा था कि मैं एज अ फॉलोअर, एज अ फैन, एज अ मद्दा कह रहा हूँ कि आप लोग रोल मॉडल्स हैं, आप लोग रोल मॉडल्स हैं, प्लीज आपकी पॉलिटिकल करेक्टनेस बहुत मैटर करती है. आप लोग रोल मॉडल्स हैं, फैसल कुरैशी आप एक रोल मॉडल हैं. आपका जो वीडियो था उस पर काफ़ी लोगों ने तनकीद की, एक तनकीद ये भी थी कि आपके वीडियो में आपने फैंटम का जिक्र किया लेकिन उसके अलावा भी एक किस्म की जिसे लोगों ने इंडिया बैशिंग कहा कि आपने इंडिया को बार बार निशाना बनाकर कई बातें कहीं, उस तरह
کا جو ڈسکورس ہے یا اس طرح کی جو بات چیت ہے آن دا بیسس آف اے فلم جو اگر آپ ان ٹرم فگرز دیکھیں تو ایکچولی وہ فلم چلی بھی نہیں تو وہاں بھی اس فلم کو یا اس کے پلاٹ کو یا اس طرح کے نیریٹو کو لوگ اس طرح سے نہیں سراہ رہے تو آن دا بیسس آف دیٹ فلم اس طرح کا ویڈیو آپ کا مقصد کیا تھا اور ہاؤ یوزفل کتنا فائدہ مند ہے اس طرح کا ریئیکشن آداب علی آپ سب کو السلام علیکم یہ ویڈیو اگر اتنا ہی انفیکٹو تھا تو ہم بیٹھ کے اس پہ بات کیوں کر رہے ہیں یہ اگر بات ہو رہی ہے اور اتنے لوگ بات کر رہے ہیں اتنے لوگ اس کے خلاف تنقید کر رہے ہیں تو یقیناً بڑا افیکٹو ویڈیو تھا الحمدللہ اور اگر میں بات کو فردر ایکسٹینڈ کروں تو یہ جو انہوں نے فرمایا کہ بھی ذرا طریقے سے ان کے الفاظ تھے جبران صاحب کے ویڈیو میں کہ شائستگی اور شگفتگی سے جواب دیا جاتا تو اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کی کسی کی والدہ ماجدہ کو سڑک پہ کچھ چھیڑ رہا ہو اور دھمکی دے رہا ہو کہ میں تمہارا سر پھاڑ دوں گا اور میں جا کے اس سے جوابی کاروائی کروں تو آپ مجھے کہیں گے کہ ذرا شائستگی اور شگفتگی سے جواب دیجیے لیکن کسی کا سر پھاڑنے کا کسی نے ویسے ایسی کوئی دھمکی تو نہیں آئی تھی نا جس کے لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ ایک تنقید یہی ہے کہ جو ریئیکشن تھی شاید وہ تھوڑی اوور دی ٹاپ تھی اٹ از جسٹ اے فلم جی جی میں آ رہا ہوں جو سیف علی خان صاحب کی تھی وہ اٹس جسٹ اے فلم تو وہ 55 کروڑ روپے کی فلم تھی جس کے کیمرے 3-3, 4-4 لاکھ روپے کے تھے میری بھی 55 روپے کی فلم تھی کیمرہ 60,000 روپے کا تھا میری فلم اتنی تکلیف دے کیوں ہوئی بھائی اگر وہ فنکار ہیں تو میں بھی فنکار ہوں انہوں نے اسکرپٹ پڑھ دی تو میں نے بھی پڑھ دی لیکن میری فلم اتنی تکلیف دے کیوں ہوئی وہ عورتوں کے لباس پہن کے ناچیں عورتوں کو ڈیمین کریں تو وہ مساجنس نہیں میں نے ان کو بیٹی کہہ دیا حالانکہ ہمارے گاؤں میں تو بیٹی کو محبت سے عزت سے کہا جاتا ہے بیٹی وہ کیا آپ محبت اور عزت دے رہے تھے سیف کو جب آپ نے انہیں بیٹی کا میں پورا کر لینے دیجیے ورنہ مجھے لگتا کہ آپ جوڑ میں ہیں مجھے جملہ بالکل نہیں پورا کر دیجیے دیکھیے الو اگر ہندوستان پاکستان میں کسی کو کہا جائے تو وہ کسی کی تصدیق ہوتی ہے اگر الو برطانیہ یا امریکہ میں کسی کو کہا جائے تو وہ وزڈم کا سائن ہوتا ہے الو بےچارے کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے سننے والے کا قصور ہے میں نے ایک شخص کو وہ کہا جو وہ نہیں ہے اور اگر کسی بھی شخص کو وہ کہا جائے جو کہ نہیں ہے تو وہ اس شخص کی تصدیق کی کوشش ہوتی ہے اگر میں کسی کو کہوں یار آپ تو گدھے کی طرح کام کر رہے ہیں تو گدھا محنت سے بھی کرتا ہے اور گدھا خاموشی سے بھی کرتا ہے لیکن کوئی اس کو تصدیق سمجھ سکتا ہے یہ آپ کے سمجھنے کا قصور ہے کہ آپ میری بات کو کس طرح لے رہے ہیں میں نے تو اس شخص کی تصدیق یقیناً چاہی اور اس کو میں اسی چیز سے اس کی تصدیق کروں گا جو کہ وہ نہیں ہے اب میں یہ نہیں کہوں گا وہ ہے گھبرو جوان یہ تو اس کی تصدیق نہ ہوئی میں اس کو وہ کہوں گا جو وہ نہیں ہے جیسا کہ میری محبت میں جو آپ جبران بے فکر ہیں تسلی سے صرف بات کھڑا کیا ہے میں نے میری شان میں یا میری عزت افزائی میں جو اخبار میں آرٹیکلز لکھے گئے ایک جگہ لفظ استعمال کیا گیا کہ آئی ایم اگین مائی وائس ایٹ ٹائمز واز اے موٹیفائنگ بیبی وائس بھائی یہ بچوں کی آوازیں موٹیفائنگ ہوتی ہیں ہاں یہ مشابہت دی جاتی ہے کسی کو وہ چیز کہہ کے جو وہ نہیں ہوتا میں نے بھی جنہوں نے اس کو مساجنی سیکسزم عورتوں کے خلاف اٹیک سمجھا معذرت کے ساتھ وہ ان کی ذہنیت ان کی تربیت ان کے ذہنی آلودگی کا قصور ہے میں نے ایسی کوئی بات نہیں کہی فیصل قریشی نے ایسی کوئی بات نہیں کہی جبران جی یو وانٹ ٹو کم ان آن دیٹ کہ جو ایک الزام لگا ہے لیٹنٹ مساجنی کا ان کے ویڈیو پہ یا سیکسزم کا دیکھیں میری پوری ویڈیو کے اندر کیا میں نے کہیں سیف کو ڈیفینڈ کیا یا سیف کے مساجنسٹ رولز کو ڈیفینڈ کیا یا ان کی فلم کو ڈیفینڈ کیا نہیں کسی فورم پہ کیا نہیں مگر ایک بڑی امپورٹنٹ بات میں کروں گا جو ہم میرے اور فیصل اور اس پورے گوگل ہینگ آؤٹ سے زیادہ بڑی ہے کہ جس نے فیصل خود کہا کہ میں اسے گبرو جوان تو نہیں کہوں گا تو ہمارا مسئلہ یہی ہے معاشرے کا انڈیا پاکستان تو 60 سال سے لڑ رہا ہے مگر جو لڑائی ہم صدیوں سے لڑ رہے ہیں کہ گبرو جوان ایک کمپلیمنٹ ہے اور ایک ٹویٹ آج کل بڑی ٹرینڈ کری ٹویٹر پہ کہ چوڑیاں پہننا تذلیل کیوں ہے کیوں گبرو جوان ہی کمپلیمنٹ ہے گبرو جوان اگر آپ کسی لڑکی کو بھی کہیں تو وہ اس کی بھی تصدیق نہیں ہوگی ہمارے کلچرز میں وہ اس کی بھی اس کے لیے یہ وہی باتیں ہیں یہ وہی باتیں ہیں کہ جس کلچر سے ہم لڑ رہے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے بڑے فخر سے بول دیتے ہیں کہ جی یہ بچی ہمارا بیٹا یہ گھر بھی کام کرتی چلاتی بھی گھر کی نوکری کما کے آتی ہے اس سے ہمیں کمی بھی پوری کم نہیں ہونے دی آپ نے جب خود کہا کہ تصدیق کرنا آپ کی آپ چاہتے تھے کہ تصدیق ہو اور آپ نے وہ جینڈر استعمال کیا میں پھر اس پہ بات کروں گا
کہ ہم تنقید کرنے کے بہت سے طریقے ہوتے ہیں. سیف کو تنگ نظر بھی کہا جا سکتا تھا, سیف کو سستی شہرت لینے والا بھی کہا جا سکتا تھا, سیف کو یہ بھی کہا سکتا تھا کہ جو سینٹیمنٹس ہیں جن کی وجہ سے یہ قوم اتنی, دونوں قومیں لاکھوں لوگ کھو چکی ہیں, ان کے اوپر پلے کرنا اور اس کو سیل کرنا واز اے چیپ پبلسٹی اسٹنٹ. دس کوڈ ہیو بین ڈن, بٹ ہم ایک خاتون کے کہہ رہے, اور یہ صرف اس پہ نہیں ہوا, ہم نے آس پاس اور پہ بھی بات کی. مجھے بات بتائیے کہ جتنے پاکستانی فلمیں بنی یہاں پہ جس کے اندر آ کے ہم جب بین کرنے کی بات کرتے ہیں تو پھر کیا ہم ابھی فی الحال جب کہ آئی پی ایل کے اندر پاکستانی کھلاڑی نہیں کھیل رہے تھے آئی پی ایل میں, مگر وسیم اکرم جو قوم کے ہیرو ہیں وہ کلکتہ نائٹ رائڈرز کو کوچ کر رہے تھے, تو کیا ہم ان کو بین کر دیں, اپنے اس قوم کے ہیرو کو بین کر دیں, اسے ہم غدار بول دیں کہ جی وہ تو ہمارے قوم کے حق میں نہیں ہے؟ ہم ان چیزوں سے باہر نکلنے کیوں نہیں آتے؟ یہ غداری کیا ہوتی ہے, یہ وفاداری کیا ہوتی ہے, اور یہ اس طرح کے الزام لگانا باقی چیزوں کے اوپر. میں ذرا خود کنورزیشن کو آگے لے کے جا رہا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے وقت کی کمی ہے, کہ ہم اس پہ کوئی مثبت بات کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ فورن لوگوں کے اوپر پرسنل اٹیکس ان کے جینڈر کو لکھے ہوں یا ان کی پیٹریوٹزم کو لکھے ہوں, بیکاز فیصل بھائی نے فراز طلعت نے لکھا تھا بلاگ, اس میں بھی کہا تھا کہ آپ کی ٹریزنس باتیں جو ہیں اور جو میری ویڈیو کے خلاف بول رہے ہیں ان کی بھی ٹریزنس ٹویٹس آ رہی ہیں, تو غداری کے زمرے بھی بڑے آرام سے لے آئے تھے. میں اس پہ ذرا ویوز دینا چاہوں گا پہلے کہ پھر رسپونڈ کروں گا. جی جی, فیصل ہر بات پہ ہم غداری کی بات کیوں کرنے لگتے ہیں, اور انڈیا کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ پچھلے 60 سال سے کافی فراٹ ضرور رہے ہیں پاکستان کے, لیکن کیا ہمیشہ کے لیے ایک دشمنی کے امپاس میں فروزن رہیں گے یہ تعلقات؟ کیا ان کو کبھی آگے نہیں چلنا چاہیے؟ کیا اگر وسیم اکرم کولکاتہ نائٹ رائڈرز کو کوچ کر رہے ہیں تو وہ غدار ہیں, یا اگر کوئی پاکستانی آرٹسٹ انڈیا میں کام کرتا ہے وہ غدار ہے؟ اس طرح کا نیریٹو ہیلپ فل یوزفل کیسے ہو سکتا ہے پاکستان کے لیے خود؟ آپ لوگ آگے چلے گئے, میں بھی آگے نہیں گیا. مجھے یقین ہے جبران صاحب چاہ رہے ہیں کہ بات کو آگے بڑھایا جائے, نہ میرے پاس وقت کی قلت ہے اور نہ موضوع کی. ابھی ہم اسی موضوع پہ ہیں کیونکہ جبران صاحب نے, معذرت کے ساتھ, آپ یو کین ریز یور آئی براؤز, اگر کسی عورت کو گبرو جوان کہا جائے اور وہ برا نہ مانے تو وہ بھی اسی کی ذہنیت ہے, میری نہیں. لیکن اگر میں کسی عورت کو کہیں یو ساؤنڈ لائک اے مین, تو وہ اس کا مقصد اس کی تصحیح ہوتا ہے, آدمی کی تصدیق نہیں ہوتی, اس عورت کی تصدیق ہوتی. یو لک لائک اے مین, تمہارا تو ناک جو ہے آدمیوں جیسا ہے, تمہارا تو سائز آدمیوں والا ہے. تمام جملے جینڈر ڈپینڈنٹ نہیں ہوتے. کسی بھی شخص کو اگر آپ جو چیز کہیں گے وہ نہیں ہے تو اس کے لیے برا ہے کہ اس کو گدھا کہیں, ورنہ تو گدھا بھی ایک جانور ہی ہے, اس بےچارے نے کیا بگاڑا ہے ہمارا. نمبر ایک, میں صرف ایک چھوٹا سا سوال یہاں پہ ایک بار پھر کروں گی, اس کے بعد آپ جو چاہیں کہتے رہیں. تو یعنی جب آپ نے سیف علی خان کو اپنے ویڈیو میں عورت کہہ کے بار بار مخاطب کیا, آپ کا مقصد ان کی تصحیح کرنا نہیں تھا؟ تصحیح دیکھنے والوں کے ذہن میں ہے یا سیف علی خان کے ذہن میں؟ نہیں, میں سیف علی خان کی ہی تصحیح مقصد ہے. میں کہہ رہا ہوں یعنی آپ نے اس جینڈر اسٹیریوٹائپ کا استعمال کیا ان کی تصحیح کرنے کے لیے؟ آپ بات میری سن نہیں رہی. میں نے کہا, میں نے ان کو کہا جو وہ نہیں ہے. میں اگر وہ خاتون ہوتی تو میں ان کو آدمی کہہ رہا ہوتا شاید. میں نے سیف علی خان کو جو الفاظ استعمال کیے تو بڑی محبت کے, صاحبہ, بیٹی, گڑیا, رانی, میری دل کی ٹکڑی, اس میں تصدیق کس طرح ہے؟ یہ تو محبت. آپ تصدیق ہی تو کر رہے تھے نا, لیکن سیف علی خان کی, سیف علی خان کی. اگر میں ایک انسان کو کہوں یار آپ گدھے لگ رہے ہیں تو وہ انسان کی تصدیق ہے, گدھے کی نہیں. اگر آپ گدھے کی تصدیق, ہاں اگر انسان اتنا برا ہے کہ وہ گدھے کی تصدیق ہو رہی ہے تو پھر تو بات جائز ہے. نمبر ایک. نمبر دو, جبران صاحب نے یہ فرمایا کہ میں نے اپنے ویڈیو میں, ان کے الفاظ ہیں کہ میں نے اپنے ویڈیو میں کہا کہ بیٹیاں جلدی سو جاتی ہیں. تو جبران صاحب, میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ بیٹیاں جلدی سو جاتی ہیں. میں نے کہا تھا کہ میرے ایگزیکٹ الفاظ ہیں کہ رات کو 8 بجے کے بعد چھوٹی بچیاں جلدی سو جاتی ہیں. آپ نے یہ بیٹی کر کے, دیٹس سلینڈر. موڈ نہیں ہے میرا, ورنہ میں لا سوٹس تیار کر رہا ہوں. آپ نے پھر اس کی بنیاد, میری سر عرض سنیے, آپ نے اس کی بنیاد پہ آپ نے اور باقی اشخاص نے مجھے بہت ڈیفیم کیا, میرے پبلک امیج پہ بہت گندی باتیں کی. میں نے اب تک کسی کا نام نہیں لیا. ان جبران نے نہیں, باقی اشخاص نے میری بیوی کی تصویریں اخبار کے ان آرٹیکلز میں لگائی. ذاتیات کھیلنا ہے تو کھیل لیں گے, لیکن بد نصیبی سے میری جنگ آپ لوگوں سے نہیں ہے. آج ہندوستان کی بچی نے بہت زبردست ایک ویڈیو بنایا ہے میرے خلاف, مطلب میں, میرا مزہ آ گیا, میں نے اس کو ہنس ہنس کے دیکھا, اور آج شب میں اپنے فیس بک پہ اس کو ایز اٹ از شیئر کروں گا, کیونکہ اب آیا نا لڑائی کا مزہ.
اس کو کہتے ہیں جواب. میں نے ویٹ ساکازم لڑائی کا مزہ, جی لڑائی کا مزہ, بات لڑائی کی ہی ہوتی رہے گی یا پھر ہم بات کو تھوڑا آگے بھی بڑھائیں. ہم آپ کی بات پچھلے 5 منٹ سے سن رہے ہیں قریشی صاحب, ہم آگے نہیں بڑھ سکتے, ہم ہر کسی کی بات سنیں گے. جی ہم آپ ہی کی بات سن رہے ہیں. نہ سنیے, نہیں نہیں سنائیے. وہ ویڈیو بنایا, سلام ہے میرا اس کو, کیونکہ اس نے اپنے انٹرسٹ کو بہت اچھا ڈیفینڈ کیا. اینڈ دیٹس واٹ آئی لائک. پلیز گو. Fantastic, Jibran. I will come back to you. لیکن پہلے ہم طاہر کے پاس چلتے ہیں اسلام آباد, جو آئی تھنک کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. ہی ہیز سمتھنگ انٹرسٹنگ ٹو ٹیل اس, آئی ایم شور. عالیہ, اگر ہم فیس بک اور ٹویٹر پہ دیکھیں, ہم کل سے پروموشن کر رہے ہیں اس کی, تو پریڈومیننٹلی ہمیں بہت زیادہ لوگ جو ہمارے فیس بک کے اوپر ہیں اور ٹویٹر کے اوپر ہیں وہ فیصل قریشی کے آئیڈیا کو سپورٹ کر رہے ہیں, بلکہ اکثر لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ جو سرٹیفکیٹ ہے وہ فیصل قریشی کے پاس ہے. بہت سارے لوگ فیصل آپ کے پاس اپلائی کرنے کے لیے آ رہے ہوں گے. اس کے ساتھ کچھ لوگ جو ہیں وہ کامنٹس کر رہے ہیں کہ یہ جو بات ہے, جو یعنی کہ جو حب الوطنی کا سرٹیفکیٹ کی بات ہے, انہوں نے بیسکلی فیصل قریشی کے بارے میں کہا کہ آپ ایموشنل ٹیکٹکس یوز کر رہے ہیں ٹیلی ویژن یا پاپولر ہونے کے لیے, جو کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی. اور اس کے بعد انہوں نے شان کے بارے میں بھی کہا, جو ایکٹر جنہوں نے اس بارے میں بحث کی ہے, کہ وہ یہ سارے اس موضوع کو اپنی پرسنل گینز کے لیے استعمال کریں کیونکہ وہ ریلیونٹ نہیں ہے شاید, یا وہ یعنی وہ شان کے بارے میں بات کر رہے ہیں, انہوں نے پہلے فیصل کے بارے میں بات کی. پھر اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں یہ تھے عامر بھٹی صاحب, تھے عمار بھٹی صاحب. اس کے علاوہ ایک اور کامنٹ جو بہت انٹرسٹنگ آیا تھا وہ یہ تھا کہ جو حب الوطنی کا سرٹیفکیٹ ہے وہ تو صرف فیصل قریشی کے پاس ہے. یہ سہیل خان کامنٹ کریں, انہوں نے کہا کہ باقی سارے جو ہیں وہ غیر کے اشاروں پر چلنے والے ملک دشمن عناصر ہیں. یہ سینٹیمنٹ لوگوں کے اندر بھی پایا جا رہا ہے. پھر دوسرے نمبر پہ ایک اور صاحب ہے, انہوں نے فیصل کو ایک مائنورٹی فرقہ سے قرار دے دیا, اور کہ وہ فیصل کے سوری جبران ناصر کو قرار دے دیا اور فیصل کو کہا. اس لحاظ سے جو سینٹیمنٹ کی بات اگر ہم کریں تو لبرلز کے اوپر اٹیک, ملک دشمن کی بات ہو رہی ہے کہ اگر آپ سینٹیمنٹ کی, تو جو ہم بات ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں اسی کی ایک ریفلیکشن ہمیں کامنٹس میں بھی نظر آ رہا ہے. اسی کی ریفلیکشن کامنٹس میں نظر آتی ہے. یہ جبران, یو وانٹیڈ ٹو کم ان, فیصل جو کہہ رہے تھے اس کا آپ جواب دینا چاہ رہے تھے, لیکن فیصل بزد ہیں کہ ہم بات کو آگے نہیں بڑھائیں گے, اور میں بزد ہوں کہ ہم بات کو آگے بڑھائیں گے. تو یہ جو مطلب جس کا بھی ڈفرینس آف اوپینین یا اختلاف رائے آپ کے ساتھ ہوتا ہے, وہ ایک دم سے ملک دشمن عنصر بن جاتا ہے, اور اس کا انڈیا کے ساتھ کوئی نہ کوئی تعلق نکل آتا ہے. تو انڈیا کے ساتھ جو یہ ریلیشن شپ ہے, یہ جب تک ریزالو نہیں ہوگی تب تک پاکستان کے انٹرنل ڈائنامکس بھی شاید بدلیں گے نہیں. دیکھیں, میں پہلے تھوڑا سا کوئکلی بات کر دوں کہ ایک تو فیصل بھائی, میں وکیل ہوں اور میری پرو بونو سروسز حاصل ہیں. اگر آپ نے کیس دائر کرنا ہے تو میں خود آپ کا جو آرڈیننس ڈیفیمیشن کا اس میں آپ کو سروسز دوں گا. یہ میٹر کورٹ میں, اور ہم کورٹ کے اوپر بھی پھر سے بات کریں تاکہ جو ڈسکریمنیشن ہے اس کے بارے میں ہو سکتا ہے کوئی قانون سازی بھی ہو سکے اس ملک کے اندر. اور آگے بڑھتے ہوئے, نہ میں نے آج تک کسی شخص کے اوپر پرسنل اٹیک کیا ہے, اس کی ازواجی زندگی ہو, اس کے گھریلو معاملات ہوں. میں نے جب یہ ویڈیو پوسٹ کی, بالکل شروع کے کامنٹس کے اندر میں نے کامنٹ کر دیا تھا کہ کوئی معیار سے گر کے کسی کے اوپر پرسنل اٹیک نہیں کرے گا, نہ میں آج تک کرتا ہوں. میرا الحمدللہ ریکارڈ ہے کہ میں ایک لائیو ٹیلی ویژن کی براڈ کاسٹ سے شو کے بیچ میں اٹھ کے چلا گیا تھا جب ایک سیاستدان کی ازواجی زندگی شروع, انہوں نے بات کرنے کی پسند بات کی تھی. اور جو لوگ بھی جو مجھے بات کرتے ہیں نا, جی لبرل اور کنزرویٹو, یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس ملک میں دونوں نوعیت کے ایکسٹریمسٹ رہتے ہیں. داڑھی والا جینس والے کو, جینس والا داڑھی والے کو برداشت نہیں کرتا. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جی, یہ جملہ مجھے کبھی سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ میری بیوی کے بارے میں بات کرتے ہیں, آپ کی بیوی تو اس طرح کے کپڑے پہنتی ہے, یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, چونکہ دونوں میں سے کوئی کسی کی عزت نہیں کر رہا. تو جو یہ لوگ یہ کر رہے ہیں, اور اگر فیصل بھائی پہ اس طرح کوئی پرسنل اٹیک ہوا تو میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں, اور وہ کلیئرلی کوئی پڑھے لکھے ہونے کا ثبوت نہیں دے رہے. اب جب ہم آ کے بات کرتے ہیں کہ جی کسی فقہ سے یا کسی مذہب سے, کسی کنٹری سے ریلیشن شپ بتایا جاتا ہے, ماشاء اللہ اسام الحق اس قوم کا بہت معتبر نام ہے مینز ڈبل ٹینس کے اندر, اور اس مقام تک پہنچنے کے لیے کبھی ان کے پارٹنر اسرائیلی تھے تو کبھی ان کے پارٹنر انڈین تھے, مگر اسام میری قوم کا ہیرو ہے, میں اسے غدار نہیں کہتا. دوسری بات کہ جب ہم ریفلیکٹ کرتے ہیں اور سیلف ریفلیکشن کے موڈ میں جاتے ہیں تو کیا ہم غدار ہو جاتے ہیں؟ کیا پاکستان مجھے پیارا ہے؟ جان سے پیارا ہے. مگر جو ہم نے ڈیفینیشن کچھ لوگوں نے اجارہ داری کر کے ہمیں ٹھوسی کہ جی دنیا کی عظیم ترین قوم ہے اور مدینہ ثانی ہے, اور اس سے بڑا جھوٹ ہم بول نہیں سکتے.
کیونکہ اگر ہم اپنے آپ کو مدینہ ثانی کہتے ہیں تو میں سیلف ریفلیکٹ کرنے میں کبھی سوچتا ہوں کہ جس مدینہ میں عورت کا احترام اتنا تھا کہ مرد نظر اٹھا کے نہیں دیکھتے تھے، مدینہ ثانی میں عورت پہ خوف اتنا ہے کہ ریپ ہونے کے باوجود ایف آئی آر نہیں کٹا سکتی، جس مدینہ ثانی میں بیت المال کے اندر کوئی خیانت نہیں کرتا تھا، اس مدینہ ثانی میں 3% کو چھوڑ کے باقی سارے ٹیکس شور ہیں، اس مدینہ ثانی میں جس میں مدینہ والے نے سلیوری ختم کر دی، ابولش کر دی، یہاں آج تک ہم 1400 سال بعد بھی بانڈڈ لیبر سے لڑ رہے ہیں۔ تو جب میں یہ سیلف ریفلیکشن کی بات کر رہا ہوتا ہوں اور قوم کو بول رہا ہوتا ہوں کہ ڈونٹ جسٹ امیجن کہ یو آر دا گریٹسٹ، اس کے لیے محنت کریں، بڑے جو ہمارے رول ماڈلز ہیں سیلف کریٹیک کو لینا شروع کریں اور ایک پازیٹیو آؤٹ لک دے کے لوگوں کو بولیں کہ گریٹ نیشن بننے کی راہ پہ گامزن ہونے کے لیے ہمیں کیا کیا چیزوں کی ضرورت ہے۔ صرف گرانٹیڈ لے کے جو ہے ہم اتنے سینسیٹیو ہو جاتے ہیں، جب اپنی غلطی تسلیم نہیں کریں گے تو اصلاح کیسے کریں گے، اور اصلاح نہیں کریں گے تو پھر اپنے آپ سے جھوٹی بولتے رہیں گے۔ فیصل قریشی، جب تک اپنے آپ پر نظر نہیں ڈالیں گے، اپنا کرٹیسزم خود نہیں کریں گے اور دوسروں پر سارے، مطلب انڈیا میں بھی ایسے ہوتا ہے اور پاکستان میں بھی ایسے ہوتا ہے کہ جو بھی خامیاں ملک میں ہیں یا قوم میں ہیں اس کا جو الزام ہے وہ ہمسائے پر ڈال دیا جاتا ہے، اس پر تنقید کی جاتی ہے، اپنی طرف نہیں دیکھا جاتا جو اپنی خامیاں ہیں انہیں کس طرح بہتر کیا جائے۔ جبران میڈ اے ویری اسٹرانگ کیس فور دیٹ ہیئر، آپ کیا کہیں گے؟ دونوں باتوں کا جواب دیتا ہوں۔ ایک تو جو پیٹریٹزم کی بات ہوئی کہ سرٹیفکیٹ کس کے پاس ہے، سرٹیفکیٹ کسی کے پاس نہیں، لیکن ہاں اگر یہ لوگ ایک سبجیکٹو پوائنٹ پہ مجھ پہ اٹیک کر سکتے ہیں، شان پہ کر سکتے ہیں، حمزہ پہ کر سکتے ہیں، تو دیکھیے بات سبجیکٹیویٹی کی ہے تو سبجیکٹیولی لوگ کہہ سکتے ہیں کہ بھیا تم کیا کہتے ہیں، تم نان پیٹریوٹک ہو، سبجیکٹیو ہی ہے نا، سوچنے کی بات ہے۔ انہوں نے کون سی کو آبجیکٹیو پروف کے لیے کے ساتھ ہم پہ اٹیک کر دیا، نمبر ایک۔ نمبر دو، یہ جو طریقہ ہے جیسے میں نے عرض کی، وہ ہندوستانی بچی نے جو ویڈیو بنایا ہے مجھے پسند آیا، اس نے لائن بائی لائن میرے پوائنٹس کا جواب دیا ہے اور مجھے میں انجوائے کر رہا تھا۔ دیکھیے جب معاملہ نیشنل انٹرسٹ کا ہوتا ہے نا تو پھر ہر چیز چھوٹی ہو جاتی ہے اور نیشنل انٹرسٹ بڑا ہو جاتا ہے، اور یہ صرف یہاں اور وہاں نہیں، یہ تمام دنیا میں ہوتا ہے۔ وہ جو کون سی میل گپسن کی تھی، بریو ہارٹ تھی، کیا تھی، وہ جنگ سے پہلے بڑی بڑی باتیں کر رہا تھا، بعد میں مر گیا۔ The thing is کہ when you are faced with the enemy, we all together. ہندوستان میں جب ہمارا معاملہ آتا ہے سب مل جاتے ہیں، ورنہ ایک دوسرے کی کھال چھیل دیتے ہیں۔ ہمارا بدنصیبی سے مسئلہ یہ ہے کہ ہم دشمن کی موجودگی میں آپس میں ایک دوسرے کو کاٹ رہے ہوتے ہیں اور دشمن بیٹھا ہنس رہا ہوتا ہے، اور یہ جو ابھی ہم کر رہے ہیں یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم وہاں سے وربل اٹیکس کو کاؤنٹر کریں، ہم اپنے آپ کو ڈیفینڈ اور اوفینڈ کر رہے ہیں ایک ایسے پوائنٹ پہ جو اول تو ہے ہی نہیں، لیکن اگر ہے بھی تو وہ کامن یا لارجر نیشنل انٹرسٹ سے بہت چھوٹا ہے۔ ہم ڈیفینڈ اوفینڈ کرنے کی بالکل کوشش نہیں کر رہے، آل وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو از ہیو اے کنورسیشن۔ جبران، دشمن انڈیا ہے، انڈیا دشمن ہے، دشمن انڈیا ہے، انڈیا دشمن ہے، یہ جو نیریٹو ہے انڈیا میں بھی ہے کہ پاکستان دشمن ہے اور ہمیشہ رہے گا، یہ جو نیریٹو ہے کیا کس حد تک ریئلسٹک ہے؟ انڈیا از اے کنٹری آف 1 بلین پیپل، اگر وہاں فینٹم جیسی فلم بنتی ہے تو وہ فلاپ بھی ہوتی ہے، وہ چلتی بھی نہیں، اور اسی ہفتے میں وہاں میرے سامنے والی سرحد پر کہتے ہیں دشمن رہتا ہے نام کا گانا بھی آتا ہے۔ میں ابھی بمبئی سے ہو کر آئی ہوں اور وہاں زندگی چینل جتنی پاپولر ہے، جہاں پاکستانی ڈرامے دیکھے جاتے ہیں، اور جس دکان میں گئی وہاں میں نے عاطف اسلم کا کوک اسٹوڈیو کا تاجدار حرم سنا، تو 1 بلین لوگوں کے ملک کو آپ ایک ہی برش اسٹروک سے پینٹ کر کے کہہ دیں کہ ہمارے دشمن تھے اور ہمیشہ رہیں گے، پاکستان میں بھی ہوتا ہے، انڈیا میں بھی ہوتا ہے، کیا یہ بات کہیں آپ کو آگے بڑھتی نظر آ رہی؟ آج ایک بڑا اچھا آرٹیکل چھپا تھا خلدون شاہد کا، جس میں وہ بات کر رہے تھے کہ ایشین گریک کے اندر سوکریٹس کے زمانے میں یہ نیشنلزم کیسے سکھاتے تھے اور لوگوں کو کیسے ایک وہ جامع بنا دیتے تھے، لیکن جب نیشنل انٹرسٹ آپ کا بڑا ہو جائے تو باقی چیزیں چھوٹی جاتی ہیں۔ تو جب ہم نے ملک کے دشمنوں پہ بات کرنی ہے، اور بڑی اچھی بات ہے کہ ولیم والس سے کمپیئر کر رہے ہیں ہم اپنے آپ کو، جو میدان جنگ میں کھڑا تھا اور اس نے ایکچوئل فزیکلی اپنی جان دے دی۔ میں تو خیر کمپیوٹر واریئرز کی کیٹیگری میں ڈال دیتے ہیں لوگوں کو، کیا کر دیتے ہیں، بٹ چلیں ولیم والس از اے گڈ ایگزامپل ٹو فالو۔ مگر اگر ہم نے نیشنل انٹرسٹ پہ اتنی بات کرنی تو ٹھیک ہے، پھر آئے نا ہم اپنے فالوورز کو ویڈیوز بنا کے ثبوت دیتے ہیں لشکر جنگوی کے خلاف، سپہ صحابہ کے خلاف، ہم کال آؤٹ کرتے ہیں طالبان کے ہیڈس کو، ہم کال آؤٹ کرتے ہیں لشکر جنگوی کے ہیڈس کو، ہم کیا کال آؤٹ کر رہے ہیں بالی ووڈ کے ایک ایکٹر کو؟ سیریسلی ایک بالی ووڈ کے ایکٹر کو؟
ملک کے اندر اتنے ماشاءاللہ سے قاتل بیٹھے ہوئے ہیں جو ہماری لاشیں گرا رہے ہیں اور جنہوں نے 50,000 سے زیادہ لوگوں کو مار دیا ہے. لیٹس کال دیم آؤٹ, لیٹس ایڈریس دیم. ذرا اپنے فالوورز کو ہم یہ تعلیم دیں, ذرا ان کو ہم یہ آگاہی دیں کہ اگر ملک کے دشمن ہے تو جو ملک کی سرحدوں کے اندر گھس کے اندر سے بم پھاڑ دیتے ہیں, مگر اس کا بھی ہم کیا کہتے ہیں کہ کہتے ہیں یار اس سب کے پیچھے جو ہے نا ایک رو ہے. اور اس کے لیے جو پھر جو ہم ڈاکے سیف علی خان سے لڑ کے آ جاتے ہیں, یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں دیکھیں کہ انڈیا میں شاید پاکستان اینٹی سینٹیمنٹ تھوڑا زیادہ ایکسٹریم پہ بھی چلا جاتا ہے, بیکاز اٹ ہیز نیور بین دا کیس کہ پاکستان کے اندر کسی آرٹسٹ کو, کوئی انڈین آرٹسٹ کو موت کی دھمکی آئی ہو. پاکستان کے اندر شکیل صدیقی ہوں یا عاطف اسلم ہوں, دے ہیو فیسڈ انڈیا کے اندر جا کے اسٹیٹس وغیرہ, بٹ دین اگین وہاں جو بڑا ملک ہے تو اس کے اندر ڈفرنٹ ڈائنامکس بھی ہیں اور بہت سارے لوگ وہاں کے اوپر, اور ہمارے ایشوز ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کامن ہے نا. ہم مل کے بے روزگاری کا مسئلہ, ہم مل کے نیل نریشمنٹ کا مسئلہ, ہم مل کے لٹریسی کا مسئلہ, ہم مل کے ویمن رائٹس کا مسئلہ, ہم مل کے ہر کلچر سیم ہے نا لگتا ہے. اور یہ بڑی اچھی بات کی تھی منٹو صاحب نے کہ یہ مت کہو کہ 1,00,000 ادھر مر گئے, 2,00,000 ادھر مر گئے, کہ 1,00,000 پاکستانی 1,00,000 ہندوستانی مر گئے, یہ بولو کہ 2,00,000 انسان مر گئے. ہم جب تک اس نوشن پہ نہیں آئیں گے, چونکہ میں نہیں چاہتا کہ میں میرے بچے اور ان کے بچوں کا ایگزسٹنس جو ہے وہ ڈیفائن ہو کسی ملک کے اپوزیشن فورس بننے سے. ہم اتنے سیکیور کیوں نہیں ہو سکتے کہ ہم ان جنگوں سے آگے نکلیں؟ دا ورلڈ از آر آئسٹر. ایک ایسٹرن بارڈر کو چھوڑ کے دنیا فتح کرنے کی بات کرو دوستوں. فیصل قریشی, the world is your oyster as well. The world is very much my oyster, لیکن unfortunately I'm at a loss for words. کہ جبران صاحب یہاں بیٹھ کے بجائے اس کے کہ اپنے رینکس کو انکریج کریں وہ اور ڈیمین کر رہے ہیں, لیکن خیر as expected unfortunately. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم بھی ہندوستان سے دوستی کرنا چاہتے ہیں. میں 3 دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی ہم بھی آلو بیچنا چاہتے ہیں اور تم سے پیاز خریدنا چاہتے ہیں. اگین آئی ول ریپیٹ, جو بچی نے انٹرویو جو ویڈیو بنایا ہے, ہیومر ٹھیک ہے ہو گئی, لیکن اگر آپ کو میرے شان یا حمزہ صاحب کے کامنٹس اتنے تکلیف دے رہے ہیں تو بھائی یہ بھی تو کامنٹس ہی تھے ہمارے. جو سیف علی خان صاحب نے ایک فلم بنائی اس کے بعد ایک بیان میں انہوں نے باتیں کہی, وہ آپ کہتے ہیں چھوڑو نا یار. کیوں چھوڑو؟ ان الفاظ کا, ان جملوں کا ہماری قوم پہ, ہمارے رینکس پہ, ہماری فورسز پہ ایک امپیکٹ ہے. ہم اس کو کیوں چھوڑیں؟ ایک بالی ووڈ ایکٹر کی باتوں کا ہماری فورسز پر امپیکٹ ہے. آئی ایم شور راہیل شریف بڑی غور سے سنتے ہیں سیف علی خان کے بیانات. آئی ایم پریٹی شور آف دیٹ. لیٹس گو بیک ٹو فیصل. فیصل آپ کچھ کہہ رہے تھے. دیکھیں میں پھر وہ کہوں گا کہ آپ پھر ناانصافی کر رہی ہوں. میں بھی کہنا بالکل نہیں, بالکل نہیں, میں مقصد آپ کی بات کاٹنا بالکل نہیں تھا. کاٹی تو صحیح, تحمل سے سنیے. جب آپ مجھے, کئی لوگوں نے کہا بھی تم جماعت و دعویٰ کے خلاف ویڈیو بناؤ, بھائی آپ بنا لیجیے. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ کیا کریں, آپ جو چاہے کریں بھائی, اپنی چھت پہ ناچیں. میری پھوپھی کا کیا آ رہا ہے؟ نہ میں نے کبھی آپ کا نام لیا, نہ میں نے کبھی آپ کو بتایا کیا کریں, نہ میں نے کبھی آپ کے بارے میں کچھ کہا کہ آپ کیا ہیں اور کیا نہیں ہیں. آپ میری ذات پہ کیوں آ رہے ہیں؟ میں جو چاہوں کہوں, جہاں چاہوں کہوں. میں نے آپ کو تو کچھ نہیں کہا. میں نے ایک ہندوستان, چاہے وہ دوست ملک ہے چاہے دشمن ملک ہے, مجھے ان کی ایک بات بری لگی, بھیا میں نے ان کو جواب دیا. آپ الٹا بجائے اس کے, ٹھیک ہے آپ نہیں چاہتے میرے ساتھ کھڑے ہو, گاڈ بلیس یو, لیکن آپ الٹا مجھ پہ پڑ گئے, جس سے پھر انفارچونیٹلی آئی نیڈ ٹو ونڈر کہ ہمارا دوست دشمن آستین میں کون کون ہے. لیکن میں آپ کو اگین پیٹریوٹزم پہ نہیں جا رہا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بار بار یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بالی ووڈ کریکٹر ہے, اس کی کون سنتا ہے بھائی, یہ تو چھوٹی سی بات ہے. آپ کو پتا ہے دنیا کی بیشتر بڑی بڑی جنگیں پچھلے چند سال میں میڈیا سے بنائے ہوئے اوپینینز پہ لڑی گئی ہیں. جس ملک میں آپ بیٹھی ہیں ابھی, وہاں کے بارے میں بھی پچھلی ایک بڑی جنگ کے اوپر ثابت ہوا, امریکہ پہ بھی ثابت ہوا کہ میڈیا سے ایک اوپینین فارم کیا گیا, فلموں کے ذریعے فارم کیا گیا, ٹی وی کے ذریعے فارم کیا گیا, اس کے بعد وہ جنگیں لڑی گئیں. پہلے بھی مثال دی ریمبو 1 میں مجاہدین جو تھے ان کے ساتھ ریمبو گھوڑے پہ ڈگڑگاتے جا رہے تھے, دوسری ریمبو 2 میں وہی دشمن ہو گئے. تو میڈیا سے سارے کام کیے جاتے ہیں, ہندوستان بھی کر رہا ہے, ہم نے بھی کیا. آپ کو کچھ اور کام کرنا ہے اس میڈیا سے تو بخدا کیجئے, لیکن آپ مجھ پہ کیوں پڑ رہے ہیں؟ جو میں کر رہا ہوں وہ میری منشا, مجھے کرنے دیجئے. آپ کے لیے بات چھوٹی ہے, میرے لیے بڑی ہے کہ پاکستان کو کچھ کہے. معذرت کے ساتھ میں برداشت نہیں کر سکتا, وہ دوبارہ کہیں گے میں سے بڑا ویڈیو بناؤں.
جبران بات پھر سے وہی آزادی اظہار کی آ جاتی ہے. فیصل قریشی از انٹائٹلڈ ٹو ہز پوائنٹ آف ویو, انہیں کوئی بات بری لگ گئی, اس نے انہوں نے اس پہ ریئیکٹ کر دیا تو کر دیا. اس پہ اتنا بڑا ہوا کیوں کریٹ ہوا؟ آپ کو مجھے ایک بات بتائیے, سیف نے ایک بات کی, فیصل نے رد عمل دیا, فیصل نے بات کی, میں نے رد عمل دیا. کیا میں نے اپنی ویڈیو میں آج تک میں نے کبھی اس ویڈیو میں بولا ہے کہ اگر انلیس وہ نیشنل ایکشن پلان کے دائرے میں نہ آتا ہو, کیا میں نے کبھی بولا ہے کسی کو بین کر دیا جائے؟ کیا میں نے بولا بین حمزہ؟ کیا میں نے بولا بین شہزاد؟ میں نے بولا بین شان؟ کیا میں نے بولا بین فیصل؟ کیا میں نے بولا نہ کرے؟ میں نے تو کہا, دعا دی اس ویڈیو کے اندر بھی کہ اللہ آپ کی پاپولرٹی اور سپورٹ اور بڑھائے. دوسری بات, انہوں نے کہا کہ جی وہ فلمیں بنا کے اوپینینس کریٹ کر کے جنگ لڑیں گے, تو آئی مسٹ سے کہ را جو انڈیا کی ہے ہیز ٹو بی دا موسٹ انکمپیٹنٹ اینڈ انسٹیبل انٹیلیجنس ایجنسی. کہ ایک مہینہ پہلے بجرنگی بھائی جان ریلیز کر کے کبیر خان کے ہاتھوں انہوں نے پیار سکھایا پاکستان سے, پھر ایک مہینے بعد انہوں نے کبیر خان کے ہاتھوں فینٹم بنا کے نفرت سکھائی پاکستان سے. تو آئی فیل ریلی بیڈ فار را. فیصل بھائی بہتر جانتے ہوں گے کہ وہ کیا سوچتے کیا نہیں سوچتے اوپینین بنانے کے زمرے میں, مگر میں پھر کہوں گا میں نے کہیں فینٹم کو ڈیفینڈ نہیں کیا, میں نے کہیں سیف کو ڈیفینڈ نہیں کیا, نہ میں نے یہ بولا کہ لوگوں کو اپنی تنقید نہیں کرنی چاہیے تھی. میں نے یہ بولا کہ پیپل آر ریزنیبلی اپسیٹ, بٹ ہاؤ ریزنیبل از دا ریفرنسز اینڈ دا کانٹیکسٹ آف دیئر کرٹیسزم. یہ ہم بار بار جملے پہ نہیں آ رہے, اور جو بات کرتے ہیں کہ جی اگر پاکستان پہ کوئی اٹیک کرے گا تو ہم کھڑے ہوں گے, مجھے اس پہ کوئی شک نہیں ہے. بات وہی تو مزے کی ہے کہ مجھے فیصل قریشی کی حب الوطنی پہ کوئی شک نہیں ہے, مجھے شان کی, حمزہ کی اور شہزاد کی, میں جس کے بارے میں بات کروں مجھے ان میں سے کسی کی حب الوطنی پہ شک نہیں ہے. میرے لیے کوئی آستین کا سانپ نہیں ہے, مگر جسے پیار ہے اہل وطن سے اسی کا نام تو غدار ہے. تو چلیں ٹھیک ہے, ہم آ جاتے ہیں اس ڈیفینیشن کے اندر. طاہر عمران نے اپنا ہاتھ کھڑا کیا. طاہر, جبران جو ہے وہ حب الوطنی کو حب الوطنی کہہ رہے ہیں, تو اس پہ علی احمد نے لاہور سے کمنٹ لکھوایا کہ حب الوطنی نہیں حب الوطنی, غلط تلفظ کی بنیاد پر آپ کو غدار قرار دیا. We take our Urdu very seriously, clearly. Not really. جب آپ سبجیکٹو جنگ کھڑی کرتے ہیں تو سبجیکٹیویٹی میں یہی ہوتا ہے. کم سے کم جو میں کر رہا ہوں مجھے پتا تو اس کا نام کیا ہے, حب الوطنی. صحیح بات, فینٹاسٹک. اچھا سوری, مجھے دولت میں اجازت دیجیے گا. بالکل, میں آپ ہی کے پاس آ رہی تھی فیصل. میں یہ کہنے لگی تھی کہ آپ نے کہا کہ آپ کی مرضی, آپ جس طرح سے چاہیں ریئیکٹ کر سکیں. کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر آپ نے شاید اس طرح ریئیکٹ نہیں کیا ہوتا تو سیف کے بیان کو اور ان کی فلم کو جتنی پاپولیرٹی اس کی وجہ سے ملی ہے اور جتنی مطلب جتنا ان کا پی آر اس وجہ سے بڑھا ہے شاید نہیں بڑھتا, تو کاؤنٹر پروڈکٹیو تو نہیں ہو گیا؟ جتنا جتنی چیخ اور رونا ادھر تو سے آ رہا ہے تو مجھے لگتا ہے بہت ہی پروڈکٹیو ہو گیا. میری توقع قطن اتنی پروڈکٹیوٹی کی نہیں تھی. الحمدللہ اللہ نے بڑی عزت دی اور بڑی کامیابی دی. انہوں نے جو فرمایا کہ را اتنی بیوقوف ہوگی کہ بجنگی بھائی جان پہلے ہٹ کرائی, وہ اتنی ہی تو عقل مند ہے کہ آپ کے منہ میں یہ الفاظ دیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو بجنگی بھائی جان بھی تو ٹھیک تھی, وہ اتنے بچے نہیں ہیں. انہوں نے یہی تو کیا جو آپ بول رہے ہیں اگر آپ سمجھیں تو. بالی ووڈ سارا را چلاتی ہے. نہیں, ایک سیگمنٹ ہر فلم انڈسٹری عاطف اسلم, رافت علی خان, باقی ہمارے سنگرز, باقی اداکار, علی ظفر ماشاءاللہ ساری ٹریننگ لینے جا رہے ہیں وہاں پہ. اچھا نہیں, سوری, دیٹ واز جسٹ ا تھاٹ. فیصل, آپ کچھ کہہ رہے تھے. جبران, فالتو کی ساکازم سے کچھ نہیں ملے گا. ساکازم کا سکول میں نے کھول رکھا ہے, وہ مشتقی رہنے دو, مجھے اس کے پیسے ملتے ہیں. ہر ملک کی ایجنسی اپنے میڈیا کا ایک سیگمنٹ چلاتی ہے. آپ سمجھتی ہیں بلیک ہاک ڈاؤن جیسی فلمیں یا ریمبو جیسی فلمیں کمرشل فلمیں تھیں؟ نہیں تھا. ہمارے ہاں بھی اگر نہیں ہوتی تو مجھے دکھ ہوگا کہ اگر ہماری ایجنسیز ایک سیگمنٹ ہمارے میڈیا کا کنٹرول نہیں کر رہی. آئی بی ویری سیڈ. وہ چھوڑ دیجئے. انہوں نے بار بار جبران نے یہ کہا کہ میں نے کون سا سیف کو ڈیفینڈ کیا ہے. بھائی, میں نے کون سا فینٹم کو ڈیفینڈ کیا؟ آپ نے نہیں کیا, لیکن جنہوں نے ان کو اوفینڈ کیا آپ نے ان کو اوفینڈ ضرور کیا. اس کو کہتے ہیں پروکسی میڈیا. اس کے علاوہ دوست, آپ نے ایک پوائنٹ پہ, حالانکہ اسے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, آپ نے حمزہ کو کہا ہاؤ ڈیئر یو. نو, Jibran, does Jibran want to come in? Has Faisal finished? Jibran? I said, no, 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 sir, don't misquote me. Aap center pe baat kar rahe the, don't misquote me. Dobara dekhi video dekhe. Aap dobara dekhi video dekhe. Maine kaha, hum jab aurat ko, aur khas pe aisi aurat jo mujra karti hai, uski tazleel karte hain, how as men, how dare we? Maine maashre ke tamam mardon pe kaha. Maine Hamza ko nahi kaha, how dare we? Meri correction hui, how dare we? آپ کو وہ بات بڑی زور سے لگی اور آپ بلک کے باہر نکل آئے. آپ کا جوش اور جذبہ نکل آیا, ٹھیک ہے.
آپ عورت کی تزہیق پہ باہر نکل آئے، بھیا میں پاکستان کی تزہیق پہ باہر نکل آیا، اور اس کے بعد نہ آپ پہ قابو رہا نہ مجھ پہ رہا، لیکن میں جس طرح آپ اپنے جملے کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، میں تو ڈیفینڈ ہی نہیں کر رہا، آئی ڈونٹ تھنک آئی نیڈ ٹو ڈیفینڈ اینی تھنگ، لیکن دوست میری شکایت آپ سے یہ، آپ نے سیف کو، سیف علی خان کو اور فینٹم کو یقیناً کچھ نہیں کہا، لیکن انفارچونیٹلی جنہوں نے کہا، آپ مہربانی کر کے خاموش ہی رہتے تو اچھا لگتا، لیکن آپ نے وہ خاموشی توڑی اور الٹا ہم سب پہ حملہ کر دیا۔ ایک لمحہ دیجیے گا، اب سے چند ہفتوں پہلے میں نے آپ کو ایک فون کیا تھا کیونکہ مجھے پتہ چلا تھا کہ لوگ آپ کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں اور مجھے لگا کہ آپ کچھ غلط کر رہے ہیں، تو میں نے آپ کو کہا فون کر کے کہ جبران بیٹا تم کدھر پھنس گئے، اور آپ نے جواب دیا فیصل بھائی لگتا ہے مجھے کسی کی دعا لگ گئی۔ میں نے کہا چلو بیٹا خوش رہو، اگر تم سمجھتے ہو تم کیا کر رہے ہو۔ آپ نے یہ کیا کہ میرے پر ایک ویڈیو بنائی، جو کہ آپ مانے یا نہ مانے، آپ نے بہت تعریفیں کی، میں بھی تعریف کر کے تذلیل کرنے کا ماسٹر ہوں، آپ نے میری تذہیقی کی، آپ نے مجھے ڈیمین کیا، آپ نے مجھے ڈیفیم کرنے کی کوشش کی اس ویڈیو میں، آپ کی ایک ٹویٹ تھی مجھ کو جس میں آپ نے مجھے مساجنس پروموٹر کہا۔ میں آپ کی بات دوبارہ کاٹنا نہیں چاہ رہی، لیکن میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ فیصل قریشی اور جبران ناصر کے درمیان بحث نہیں ہے، ہم ذاتیات پہ بالکل نہیں پہنچیں گے۔ آپ کی جبران سے جو شکایات ہیں، آئی ایم شور آپ فون دوبارہ اٹھا کر ان سے وہ شکایت دوبارہ کر سکتے ہیں۔ میرا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ میرے پاس صرف 3 منٹ ہیں، میرے پروڈیوسر نے میرے کان میں ابھی مجھے بتایا ہے کہ میرے پاس صرف 3 منٹ ہیں، ہمارا ہینگ آؤٹ ختم ہونے والا ہے۔ میں آئی ول کوئکلی گو بیک ٹو طاہر ٹو سی اف ہی ہیز اینی تھنگ ٹو ایڈ آن آر سوشل میڈیا سائٹ۔ عالیہ، ہمارے جو ہینگ آؤٹ ہے اس کے اوپر بہت زیادہ فیڈ بیک ہمیں آ رہا ہے، لوگ بہت سارے کامنٹس کر رہے ہیں۔ بنیادی طور پہ جو بات ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے جو ابھی آپ نے آخری پوائنٹ کہا کہ آخر اس کو یہ یعنی کہ ذاتیات کا اگر مسئلہ نہیں ہے تو پھر فیصل اور جبران، یہ ارشد وحید کہہ رہے ہیں کہ فیصل اور جبران بار بار یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ نہیں کہا، میں نے یہ نہیں۔ دوسرے نمبر پہ ایک اور کمنٹ جو آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ اگر یہ یعنی کہ جو حب الوطنی کی بات ہو رہی ہے، تو اگر یہ ابھی بھی کمنٹ فیصل نے جو بات کی تھی اس پہ، اگر جبران ناصر نے اس کے پر ریٹورٹ کیا ہے تو پھر ان کو حق نہیں ہے بات کرنے کا، کیا وہ پاکستانی نہیں ہے؟ کیا پاکستان میں کوئی بات، بے شک وہ بے وقوفانہ یا غلط ہو، وہ نہیں کر سکتے؟ یعنی آزادی اظہار جتنی فیصل قریشی کو ہے اتنی ہی جبران ناصر کو بھی ہے، حب الوطن مجھے کوئی شک نہیں جتنے فیصل قریشی ہیں اتنے ہی جبران ناصر بھی ہیں۔ ہماری ڈیفینیشنز، ہماری ایکسپیکٹیشنز ایک دوسرے سے شاید مختلف ہوں، ہوتی رہیں۔ فیصل قریشی صاحب آپ ہاتھ ہلا رہے ہیں، آئی ایم ریئلی سوری، آور ٹائم از اپ، ہمارا وقت گوگل ہینگ آؤٹ کا ختم ہوا چاہتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، آئی ول گیو یو پریسائسلی 20 seconds۔ ہر کسی کو اظہار خیال کا حق ہے، بنائیے جتنی ویڈیوز، میرا نام مت لیجئے کیونکہ میں نے آپ کا نام نہیں لیا۔ 20 seconds جبران۔ اس ہینگ آؤٹ کے اندر میں آیا تھا سیر حاصل گفتگو کرنے کے لیے، معذرت کے ساتھ جتنے لوگوں نے ٹیون ان کیا نہیں ہو سکی، تو میں معذرت چاہوں گا۔ بہت بہت شکریہ فار جوائننگ اس ان دس ہینگ آؤٹ، جبران ناصر کراچی سے اور فیصل قریشی لاہور سے، طاہر عمران اسلام آباد سے۔ میں اپنے دیکھنے والوں کو یہاں بتاتی چلوں کہ اگر آپ ہمارا یہ بہت ہی دلچسپ ہینگ آؤٹ دوبارہ دیکھنا چاہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل یعنی بی بی سی اردو کے یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں، ہمارے گوگل پلس کے صفحے پر بھی یہ ہینگ آؤٹ موجود ہوگا جسے آپ دیکھ سکیں گے۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ وقت گزارنے کا، تھینک یو۔